हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, हमारी इस दुनिया में एक जगह ऐसी भी है कि जहां अय्याशी की कोई हद नहीं, जहां हर वो काम किया जाता है जो आप सोच सकते हैं। इतनी हसीन लड़कियां के देखते ही आपकी भी राल टपकने लग जाएगी और दुनिया भर से अमीर तरीन लोग सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर अय्याशी करने के लिए आते हैं। एक ऐसा जजीरा जो लंदन से 3 गुना छोटा है, मगर इसकी एक रात पूरी दुनिया में मशहूर है। यहाँ अमीर तरीन लोग अपने करोड़ों के घर बनाते हैं और इसी जजीरे पर हजारों मजदूर अपनी गाड़ियों में सोने पर मजबूर हैं। यहाँ दिन में मुकम्मल खामोशी है और रात को दुनिया की सबसे बड़ी पार्टियां की जाती हैं। तो आखिर ये जगह कौन सी है? तो चलिए जानते हैं इस जगह को मजीद गहराई से। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ स्पेन के उस जजीरे की जिसे दुनिया स्पेन का ताज और पार्टीज कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड के नाम से जानती है और जिसका नाम आइबीजा है। ये जजीरा मगरबी बहरे रूम में वाक़या है और बेलेरिक जजायर का हिस्सा है, जिसमें मारियोका, मेनिरूका और आइबीजा की छोटी बहन फोरमेनिट्रा भी शामिल है। आइबीजा का कुल रकबा महज 572 मुरब्बा किलोमीटर है, यानी लंदन शहर के तकरीबन 1/3 के बराबर, मगर इसकी शोहरत इसके छोटे साइज से कहीं ज्यादा बड़ी है। आइबीजा के नाम की कहानी बहुत पुरानी है। 7वीं सदी कबले मसीह में जब फोनिकी कौम यहाँ आकर बसी तो इन्होंने इस जजीरे का नाम एब्यूसम रखा। वक्त गुजरने के साथ ये नाम बदलकर एविसा और फिर आखिरकार आइबीजा बन गया। फोनिकियों के बाद यहाँ बारी बारी रोमियों और अंदलस के मुसलमानों की हुकूमतें रही हैं और हर कौम अपने नकोश इस जजीरे पर छोड़कर गई है। यह तारीखी परतें आज भी दलत वेला में देखी जा सकती हैं, जो आइबीजा के दारुल हुकूमत का कदीम फसील बंद इलाका है। एक दिलचस्प बात यह है कि आइबीजा दुनिया की उन जगहों में शामिल है जिन्हें यूनेस्को ने कुदरती और सकाफती दोनों हैसियत से आलमी विरसा करार दिया है। दलत वेला की फसील और फोनिकी कब्रिस्तान सकाफती विरसे में शामिल है, जबकि जजीरे के गिर्द फैली हुई पोसीडोनिया समंदरी घास की चरागाहें कुदरती विरसा है, जहां जमीन पर मौजूद सबसे कदीम और सबसे बड़े जिंदा जानदारों में शुमार किया जाता है। ये समंदरी घास बहरे रूम के फेफड़े समझी जाती है और इसी वजह से यहाँ का पानी इतना साफ और शफाफ नजर आता है। आबादी की बात करें तो साल भर यहाँ पर तकरीबन 1,50,000 लोग रहते हैं, मगर गर्मियों में ये तादाद बेतहाशा बढ़ जाती है। इस मौसम में लाखों बल्कि बाज़ अंदाजों के मुताबिक 10 लाख से ज़ायद टूरिस्ट इस छोटे से जजीरे का रुख करते हैं, यानी जजीरे की अपनी आबादी से कई गुना ज़्यादा लोग यहाँ आकर बस जाते हैं। इस दबाव की वजह से यहाँ पानी की शदीद किल्लत पैदा हो जाती है और जजीरा अपनी ज़्यादातर पानी की ज़रूरत समंदरी पानी को मीठा बनाने के अमल से पूरी करता है। खुश्क मौसम में पानी की राशन बंदी भी मामूल की बात है। आइबीजा को सफ़ेद जजीरा भी कहा जाता है और इसकी 2 वजूहात हैं। पहली ये कि यहाँ के देहाती घरों और शहर के पुराने हिस्से की इमारतों को सूरज की गर्मी से बचाने के लिए सफ़ेद रंग किया जाता है। दूसरी वजह 60 की दहाई में यहाँ आकर बसने वाले हिपियों की मुतारिफ करता फैशन तहरीक है, जिसे आइबीजा एडल्प कहा जाता है, जिसमें ढीले ढाले सफ़ेद कुदरती कपड़ों का रिवाज था, जो आज भी जजीरे की पहचान है। हैप्पी तहरीक का इस जजीरे की तारीख में ख़ास मुकाम है। 60 की दहाई के आखिर में आज़ादी की तलाश में निकले नौजवानों ने यहाँ की रवादारी और सुस्त जिंदगी देखकर इसे अपना मस्कन बना लिया। वक्त के साथ यहाँ आने वाले फनकारों, मौसीकारों और आज़ाद ख्याल लोगों ने इस जजीरे की मौजूदा कसीरुल सकाफती शनाख्त की बुनियाद रखी। इस सकाफत की एक जिंदा मिसाल यहाँ लगने वाला हफ्तावार हैप्पी बाजार है, जिसमें लास दलियास बाजार सबसे ज़्यादा मशहूर है, जहाँ दहाइयों से हाथ से बनी अशिया, जेवरात और मुकामी खाने मिलते हैं। आज जब लोग आइबीजा का नाम सुनते हैं तो सबसे पहले इनके जहन में यहाँ की रात की रौनक आती है। ये जजीरा दुनिया के मशहूर तरीन नाइट क्लब्स का घर है
1973 میں کھلنے والا پاشا کلب دنیا کے قدیم ترین اور مشہور ترین کلبز میں شمار کیا جاتا ہے۔ پریولیج کبھی دنیا کا سب سے بڑا نائٹ کلب ہوا کرتا تھا جس میں 10,000 لوگوں کی گنجائش تھی۔ اس کے علاوہ ایمنیزیا، اوشوبا اور DC-10 جیسے کلب ہر گرمی میں دنیا کے بڑے ڈی جیز کی میزبانی کرتے ہیں۔ دراصل یہاں کسی ڈی جے کو مستقل بکنگ ملنا اس کی کامیابی کی سب سے بڑی علامت سمجھی جاتی ہے، مگر ایبیزا کو صرف ایک پارٹی جزیرہ سمجھنا بہت بڑی غلطی ہے۔ جزیرے کا شمالی حصہ بالکل مختلف کردار رکھتا ہے، جہاں پرسکون کھاڑیاں، دیودار کے جنگلات، یوگا مراکز اور چھوٹے خاندانی گاؤں ملتے ہیں، جبکہ جنوبی اور مغربی ساحل اپنے کلبز، بارز اور رنگین ساحلوں کے لیے مشہور ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ مقامی لوگ کہتے ہیں کہ دراصل 2 ایبیزا ہیں، ایک وہ جو دن کے وقت سکون کا سانس لینے دیتا ہے اور دوسرا وہ جو رات کو دنیا کی سب سے پرجوش پارٹیوں کی میزبانی کرتا ہے۔ غروب آفتاب کا منظر بھی یہاں کی ثقافت کا اہم حصہ ہے۔ سان انیتینیو قصبے میں واقع کیفے ڈیل مار اس کی دہائی سے 80 کی دہائی سے ہر شام ہزاروں لوگوں کو سورج غروب ہوتے دیکھنے کی دعوت دیتا ہے۔ جزیرے کی سب سے پراسرار جگہ ایس ویدرا نامی ایک چھوٹا پتھریلا جزیرہ نما ہے۔ سمندر سے تقریباً سیدھا اٹھا ہوا یہ مقام بے شمار داستانوں کا مرکز ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ گمشدہ براعظم اٹلانٹس کا آخری باقی ماندہ حصہ ہے، جبکہ کچھ اسے قدیم داستانوں کی حسین آوازوں یعنی سائرن کا مسکن مانتے ہیں۔ روایتی لباس کے معاملے میں بھی ایبیزا اپنی الگ پہچان رکھتا ہے۔ یہاں کی لڑکیوں کا روایتی لباس اپنے طے در طے پہنے جانے والے سونے کے ہاروں کے لیے جانا جاتا ہے۔ ماضی میں ایک عورت جتنے زیادہ ہار پہنتی تھی وہ اتنا ہی اس خاندان کی دولت اور اس کی ازواجی حیثیت کی علامت سمجھی جاتی تھی۔ زبان کے لحاظ سے بھی یہ جزیرہ دلچسپ ہے۔ سرکاری زبان اسپینش ہے، مگر لوگ روزمرہ کی زندگی میں کاتلان زبان کی ایک بولی استعمال کرتے ہیں۔ سڑکوں کے سائن بورڈز اور ریسٹورنٹ کے مینیو پر اکثر دونوں زبانیں ساتھ ساتھ نظر آتی ہیں۔ مذہبی اور ثقافتی تہوار بھی جزیرے کی زندگی کا اہم حصہ ہیں۔ جنوری میں منایا جانے والا سانت انتونی تہوار جزیرے کی سرپرست ولی کے اعزاز میں الاؤ روشن کر کے اور روایتی رقص کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ حد سے زیادہ ٹورزم کے مسائل بھی حالیہ برسوں میں ایک بڑا موضوع بن چکے ہیں۔ گرمیوں میں کرایوں میں اتنا اضافہ ہو جاتا ہے کہ بہت سے مقامی محنت کش رہائش نہ ملنے کی وجہ سے اپنی گاڑیوں میں رہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ اسی وجہ سے حکام نے مختصر مدتی کرایہ داری اور نائٹ کلب کے شور پر نئے قوانین متعارف کروائے ہیں۔ ایبیزا کی نائٹ لائف کی رونق نے اسے فلموں اور مقبول ثقافت میں جگہ دلائی ہے۔ بے شمار فلموں اور دستاویزی پروگراموں نے اس جزیرے کو آزادی، عیش و عشرت اور بے فکری کی علامت کے طور پر پیش کیا ہے۔ اس کے باوجود جزیرے کے حکام حالیہ برسوں میں اس شبیہ کو متنوع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایبیزا کی جنگلی حیات میں بھی ایک چھوٹی مگر دلچسپ بات چھپی ہے۔ ایس ویدرا اور اس کے آس پاس کی پتھریلی چٹانوں پر ایک ایسی چھپکلی پائی جاتی ہے جو دنیا میں کہیں اور نہیں ملتی۔ صدیوں سے دوسرے جزیروں سے الگ تھلگ رہنے کی وجہ سے اس نسل نے مختلف چٹانوں پر مختلف رنگ اور نقش و نگار اپنا لیے ہیں، اور سائنٹسٹ آج بھی اس چھوٹے رینگنے والے جانوروں کے جینیاتی تنوع پر تحقیقات کر رہے ہیں۔ دوستو، ایبیزا کے پرتیش پہلو کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ دہائیوں سے یہ جزیرہ دنیا بھر کی مشہور شخصیات کا پسندیدہ گرمائی ٹھکانہ ہے۔ پہاڑیوں پر بنے پرتیش گھر جو پرسکون خلیجوں کا نظارہ پیش کرتے ہیں یورپ کے مہنگے ترین گھروں میں شمار کیے جاتے ہیں۔ یہی وہ چیز ہے جو ظاہر کرتی ہے کہ یہ جزیرہ کس طرح ایک نہایت سادہ دیہاتی طرز زندگی کو دنیا کی سب سے شاندار رات کی زندگی کے ساتھ ایک ہی جگہ پر یکجا کر دیتا ہے۔ اپنی اس متضاد شناخت کے ساتھ ایبیزا واقعی ایک مثالی جزیرہ ہے جو ایک طرف ہزاروں سال کی تاریخ، دوسری طرف جدید دنیا کی سب سے پرجوش رات کی زندگی، دونوں کو اپنے دامن میں سموئے ہوئے ہے۔
کسی کے لیے یہ سکون کی ایک مقدس جگہ ہے تو کسی کے لیے دنیا کی سب سے بڑی کھلی فضا کی پارٹی ہے، مگر ایک بات پر سب متفق ہیں کہ ایبیزا وہ جگہ ہے جہاں سے واپس آنے والا کوئی بھی شخص اسے کبھی بھی نہیں بھول سکتا۔ تو دوستو یہ تھا اسپین کا ایک حیرت انگیز، خوبصورت ترین اور عیاش ترین جزیرہ ایبیزا۔ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔